عظیم مجلس غم کے آخری خطیب شہنشاہ مصائب ذاکر اہل بیت ہمارے معزز مہمان عالی جناب خان نصرت عباس چانڈیو صاحب خطاب کے لیے زیب ممبر ہیں۔ مومنین کرام، مجلس اعضاء کا اعلان سماعت فرما لیں۔ جوڑی امیر مسلم علیہ السلام کی جوڑی کی شہادت کے سلسلے میں مجلس اعضاء ہوگی۔ 11 ذی الحج بامقام چک نمبر 715 گاف بے بستی دربار باپا اپن شاہ۔ مجلس اعضاء ٹھیک 11 بجے شروع ہو جائے گی۔ مجلس اعضاء سے خطاب فرمائیں گے مداح آل محمد سید عمران حیدر کاظمی، جناب سید جلیس حیدر کاظمی، جناب چودھری عباس رضا جھنڈوی، جناب بشیر حسین سالک، جناب ذاکر ادیب حیدر، جناب مولانا آغا ندیم عباس بلوچ اور دیگر ذاکرین خطاب فرمائیں گے۔ زینت ممبر ہیں میرے انتہائی واجب القدر برادر عزی وقار مصائب کی دنیا کا بہترین ذاکر شہنشاہ مصائب مداح آل محمد جناب خان نصرت عباس خان چانڈیا صاحب ذکر محمد اور آل محمد بیان فرمائیں گے۔ بھائی جان کی آمد پر بواز بلند صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج محمد۔ التماس دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم كن وليك الحجة حسن علیہ الصلاة والسلام صلواتک علیہ وعلیٰ وآلہ فی حضہ سات فی کل سات من سات لیل و النہار ولیم محافظ قائد مناصر من ذلیل حطات اس کے نہ ہو ورزکات ورطمت راہو فی حطویل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے رب حسین بے حق خیقر حسین، عشف صدر حسین بے ظہور حج، الہی ذکر قبول فرما، بانیان دی محنت قبول فرما، جتنے حاضر ان گناہ معاف فرما، وارث جلدی ظہور فرما، اس قابل بناؤ امام دی زیارت تو مشرف ہو سکے، بانیان مجالس دے مرحومین دے درجات بلند فرما، انہاں دی قبر کو روشن منور فرما، بیمار دی بیماری دا واسطہ، جین دی بیماری دا نام ہے غیرت، کوئی ماتمی بیمار ہے صحت عطا فرما، نالین الیسر دا صدقہ۔ بھائی جان دی والدہ نو تکلیف ہے مالک صحت عطا فرما، چوڑن دی عظمت دا واسطہ، جڑیاں جھولیاں اولاد واسطے سکدیاں نیک صالح اولاد عطا فرما، ساریاں دعائیں مستجاب فرما۔ اللہم صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج آل محمد۔ دعائیں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات بلند آواز نال پڑھو۔ أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوات الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، صلوات
فعلى سيدة الجليلة المخدومة مهرومة. کوئی منت نہیں، کوئی حاشیہ آرائی نہیں، ڈیوٹی اے میری مرشدادی قبول فرمائے، لسٹ وچ نام درج ہو جاوے. شبیر دا ذکر بندیاں دا محتاج نہیں، جیویں اللہ دی نماز نیت نال اے، ایویں حسین دا ذکر نیت نال. میرو متن حکے میرا سے بھی سید جنساؤں عالمین کھبن کر کے سلوات والا حسن المسموم والا حسین صدقے تھی وین مظلوم مقتول مریم برز کربلا دکھیاں جیندے رہو بھائی دکھیاں مسلمان دیاں لٹیاں سبحان بھیڑی دبرا مسافر سیاں شالا ٹوٹن نہ مان بھراواں دے. بس میں آخری بکان ہے، آخری پرشا ہے، میں غریب دی غربت دے چار سطراں سالے بے دو شالا ٹوٹن نہ مان بھراواں دے تے مکوین دیے ساری آسے پتر نہ ہوویں ویر ہوویں تاں بھی وقت تھی ویندا پاس. صدقے ہو جاواں جڑا نہیں رنا جبر دی ہنجھ نہیں آندی. اگلی سطر پڑھنا چاہنا اوندے جگر چوہے نکل سی روندے کیوں ودے شبیر کو اپنی غربت دا تیتیاں ویلے احساس جڈا یارویں زراب تے شمرے پوچھیا تیرا کن گیا ویر آباد. کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی. میں بسم اللہ کراں لکھ دفعہ نوکر پڑھدا رہا ہوئے میں کائنات قربان کر دیوا شبیر کو اپنی غربت دا تیتھی آئیوں ویلے احساس جڈا یارویں زراب تے شمرے پجیا تیڈا کن گیا ویر عباد. ہر ماتمی ان دی اکھ دا وضو ہو گئی ہے. ایک وین میں بھی پڑھدا ماتمی میرو دیکھے بزرگا ماتمی ادادار خداوت پھرین ہے دستور جو مشکل وچ تے آندے خون دے رشتے یادے جوانی ہوئی جیندے جیندے ہونے آن کرین لوں دی مشکل وچ امداد. زندگی اندر آز ہوئے ازادار ماتمی میں کوئی فضائل نہیں پڑھدا دین لہ گئی ہے میں امتی ذاکرہ اللہ گواہ ہے میں نہیں چاہتا جو کہیں پردادار کو رستے شام ہوئے
ਬੇਮੌਸਮੀਆਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰਹਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਸਦਕੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂ। ਜ਼ਾਲਿਮ ਖੜਾ ਦੇ ਏਡਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਤੈਂ ਤੇ ਕਾਫੀ ਆਈ ਤੇ ਦਿੰਦਾ ਹਿੱਕਾ ਜ਼ਰਾਬ ਚਲਾਏ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਜ਼ਰਬਾ ਤਾਂ ਮਾਰੀਏ ਨ ਬਹਿਰਾ ਸੀ ਆਉਣ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਮਾਇ ਨਹੀਂ ਕਦਮ ਖਿਆਮ ਤੋਂ ਬਹਿਰੀ ਆਇਆ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤੋਣੇ ਖੁਸ ਗਏ ਪੁੱਤਾ ਰਬਿਰਾਏ ਮੈਂ ਮਨ ਗਿਆ ਤੂੰ ਸਾਬਿਰ ਹੈ ਤੈ ਤੂੰ ਵੱਧ ਗਈਏ ਆਉਣ ਦੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਸੋਹਣੇ ਰੁਨੇ ਹੋ, ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਤਾਹਿਰਾ ਸੈਣ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖੀ। ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਕਿਥਾਈ ਦੋ ਯਤਰਾਏ ਵਹਿਣ ਤਾਲੇ ਬੇ ਦੁਆ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਲਿਸਟ 'ਚ ਨਾਮ ਦਰਜ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਮੁੱਕ ਗਈ ਇਸ ਫੌਜ, ਇਕੱਲਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਜ਼ਖਮੀ। ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜ਼ਬਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਬਨਾਵਟਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਅਦਬੋ ਹਯਾ ਨਾਲ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੋ ਕਬਰ ਏ ਹੁਸੈਨ ਏ। ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ। ਨਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਨ ਆਇਆ, ਨਾ ਤੂੰ ਪਹਿਲੀ ਸੁਣਨ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਵਿਰਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੀ ਤੇ ਵਾਦਾ ਵਫਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਅਕਬਰ ਲੱਥੇ ਤਦੀਦ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਅੱਬਾਸ ਲੱਥੇ ਤਾਂ ਕਮਰ ਟੁੱਟ ਗਈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਜ਼ਖਮੀ ਢੇਰੇ, ਜ਼ਖਮ 'ਚ ਜ਼ਖਮ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਨ, ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ ਦਰ ਤੇ ਆ ਖੜੇ, ਠੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵਰ ਕੇ ਆਖੇ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਪੜ੍ਹੀ ਇਸ ਆਇਤ ਤਤਹੀਰ। ਜਦੋਂ ਵਸਦੇ ਆ ਨਾ ਮਦੀਨੇ, ਬਾਬਾ ਦਰ ਤੇ ਆਵੇ ਹਾਂ ਸਵਾਲੀ, ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਈ ਆਇਤ ਤਤਹੀਰ। ਅੱਜ ਜ਼ਖਮੀ ਏ ਪੁੱਤਰਾ ਮੋਏ ਰੀਆ ਹਿਸ ਕੋਈ ਨਾ, ਹਰ ਜ਼ਖਮ ਚੋ ਰਤ ਜਾ ਰਹੀ ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਖੜੇ ਆਇਤ ਤਤਹੀਰ ਪੜ੍ਹੀਏ। ਸਤਰ ਮੈਂ ਆਖਣੀਏ ਜੇ ਤੈਂ ਸੁਣ ਗਿੱਧੀ ਤਾਂ ਘਰ ਤੱਕ ਰੋਸੇ, ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਹਾ ਮੈਂ ਕੁਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ। ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦੇਖ, ਉਜੜੇ ਵੇਲੇ ਆਲੀਆ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਸਵਾਲੀ ਕੌਣ ਹੈ। ਆਇਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ, ਆਇਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ। ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਦਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਸਾਡੀ ਸੈਣ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਈਏ, ਡਿੱਠਸ ਤਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਸ਼ਬੀਰ ਏ, ਠੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵਰਕਿਆ ਦੇ ਉਜੜ ਗਈ, ਹੇ ਵੇ ਭਿਰਾ ਹੇ ਜ਼ਖਮੀ ਆਏ ਸਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ ਖੜੇ। ਮੈਂ ਸੁਲਝੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰਨ ਖੜਪੜਦਾ, ਬਾਹਰੋਂ ਭਿਰਾਏ ਅੰਦਰੋਂ ਭੇਣ ਏ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤਰਤੀਬ ਨਾਲ ਮੇਰੀਆਂ ਸੁਣ ਗਏ ਨੂੰ ਤਮਹੀਦੀ ਬਾਤਾਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਕਰਾਂ। ਮੈਂ ਆਖੇ ਅੰਦਰੋਂ ਭੇਣ ਏ ਬਾਹਰੋਂ ਭਿਰਾਏ। ਬੀਬੀ ਆਦਿ ਖੜੀ ਉਹ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਰਹੀ ਸਵਾਲੀ, ਉਜੜੇ ਵੇਲੇ ਭੇਣ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਦੇ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਸੁਣਨ ਦੀ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਧੱਕ ਥੱਕਾ ਬੈਠੇ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਵਜਾ। ਓ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਰਹੀ ਸਵਾਲੀ, ਉਜੜੇ ਵੇਲੇ ਭੇਣ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਏ, ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਮੁੱਕ ਗਈ। ਭੇਣ ਪਈਆ ਦੀ ਏ ਜੇ ਮੁੱਕ ਗਈ ਈ ਫੌਜ, ਭੇਣ ਦੀ ਫੌਜ ਹਾਜ਼ਰ ਈ, ਤੇਰੀ ਫੌਜ ਦੇ ਜਰਨੈਲ ਦਾ ਨਾਂ ਅੱਬਾਸ ਏ, ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਦੀ ਜਰਨੈਲਾ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਭੇਣ ਏ। ਗਰੀਬ ਆਦੇ ਜ਼ਖਮੀ ਆ, ਫਿਰ ਭੇਣ ਆਖੇ ਸੰਦੇਰਾ ਵੱਤ ਆਦੇ ਜ਼ਖਮੀ ਆ। ਮੈਂ ਸੱਤਰ ਆਦਾ ਪੀਆਂ ਜਲੇ ਆਖਸ ਨਾ ਜ਼ਖਮੀ ਆ, ਬਿਰਾ ਬਿਰਾ ਹਈ ਤਾਂ ਭੇਣ ਹੀ ਭੇਣ ਆਈ। ਭਾਈ ਜਾਨ ਬਿਰਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੁਸੈਨ ਏ, ਭੇਣ ਦਾ ਨਾਂ ਆਲੀਏ। ਮੈਂ ਇਸਮਤ ਦੀਆਂ ਪੱਲੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਕੰਮ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੋ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਮਤੀ ਆ। ਨਾ ਚੈਨੇ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਚੈਨੇ ਹਯਾ ਆਉਂਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਤਹੀਰ ਵਾਲੇ ਘਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਏ। ਮੈਂ ਕਬਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਇੱਕ ਸਤਰ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬੈਠੀ ਏ ਭੇਣ,
تے ماتم کر کے آ دیے بار بار جو آ دیں میں زخمی ہاں تو کوئی پہلا زخمی ہے. شاباش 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 زندگی ہوئی میں ماں دے پاسے تے پٹیاں بدھی ہیں اندھیرا نازک بدن ٹٹ گئے نی بھیڑ چھک نی جڑے زخم نی میں پٹیاں بلنا میں ماں دے پاسے تے بندی رہی ہاں. شاباش زندگی ہوئے اندر آیا میرے دیکھے اندر آیا ترائے بھینی کنال لائس تمہید مقاومت وین شاید میں شہادت نہ پڑھا ممبر دی عظمت دی قسم ترائے بھینی کنال لائس کتھا آئے جتھا غیرت دا مریض سجاد ستا ہویا میں اکھے غیرت دا مریض بزرگ مدہ پڑ گئے سمایا یا پس جگہ یا پس جوان بیٹھے ہو بزرگ ہاتھ بدی کھڑا شبیر دے سانگے تیرا مہمانا ایویں بابے تو ڈٹھس بابا ہائی زخمی ٹھڈا سا بھر کے دے بابا ایڈے وڈے زخمی ہو کلے جو آیو میرا اکبر غریبا دے نروا برچھی کھا گئی اس بابا تے میرا قاسم غریبا دے جیندہ ہاتھ گھوڑے بھج گئے ٹھڈا سا بھر کے دے سارے جو مارے گئے چاچا عباس وطن ول گئے غریبا دے نروا بھین بھراواں دی چپ کھا گئی اس لال جی بابا اتنا وقت نہیں تیرے سامنے کھڑیاں کون ہیں بابا میری پھوپھی ہیں ٹھڈا سا برس غریبا دے بنیاد میری زندگانی دی تسکین حسین دہان دی تک ول ول پارتا دیندا ہاں اینا اجڑ گئیاں پھوپھیاں دی روندے کھڑن تے آدے کھڑن رکھے خاص خیال تو بھین غازی دا ایک کھا گئی موت پتران دی میں کو آلیا بھین نے دسیا ہے ایک راتی نیندر نہیں آن دی. شاباش دستار امامت آکھاں یا یتیمی دی پگ آکھاں غیرت دے مریض بچڑے سجاد کو بدائیس بھین دو ڈٹھس ریا کوئی نہیں بچدا نا لحظے دے بعد میں بھی کس ونجنے ایک گل میری سن میرے قاتل دی مرضی ہے بھین بھرا دبوں وڈا پیارے میں ذرا مرے ساں میں خنجر دکھے ساں متم بھین بہر آندھی ہوئے کربلا دا غریبا دے خنجر چلدا رہوے تیرا قدم بہر نہ آوے. آئیو میرا اللہ آئیو میرا اللہ پیارا ہے بھین دا برکا میرو دیکھیں برکا پیارا ہے اس بھین دا صدقے تھی ونیا گھوڑا منگائے سجے ڈٹھس کھبے آسمان دو دیکھ کیا دے اللہ راضی ہیں اگے جدہ سوار تھی نئے مکبر قاسم عباس اڈ میں ایڈا غریباں چڑھا ونا لگ کوئی نہیں تیرا پتھر دا کلیجہ نہیں شبیر آکھے کوئی نہیں کوچ چھاتا ہے رو رو کے کھڑیا دے نہ گھبرا بھین جو حاضر ہے کربلا دا غریب رنے بھینہ دیس روندہ کیوں ہیں رواں تو میں جے کو برکنج پالم او کو برچھی کھا گئی جیندے آسرے تٹریاں او دے بازو کٹی گئے رواں تو میں رواں تو کیوں رونے کربلا دا غریبہ دے تیڑے دکھ پہ روئے ستر سننی ہی تو میں دیکھیں بائے تا سارے پنن واسطے گئے ہو نا عشاء میں غریبہ دا ٹائم ہے کربلا دا غریبہ دے تیڑے دکھ بھینہ دیے کہڑے غریب آدھے تائیں چڑھایا میں کو گھوڑے تے بی بی تے کو اٹھتے کھاؤن چڑھے سے آدھے اے وی لنگ نب گئی ہے ویرون او وی لنگ خیر ہوئی تیرے عابد دو پھپھیاں تے منتا لے سی جگ تے جیوے میرا سونا بچڑاو چڑھے سی تے آپ لے سی زینی چاہے واگ چائی گھوڑے دے قدم رکے امامت والا ہاتھ گھوڑے دی گردن تو پھیریس پتہ نہیں میں کتنا مضمون چھوڑے دو گلہ تمہیدی باقی انتے وینے شفقت تے امامت والا ہاتھ گھوڑے دی گردن تو پھیریس ایک گل کی تھی اس گھوڑا جی مولا پتر میڈے مارن کل ہی میں چاہیے تھک تو پیئے گھوڑا دے تھک کا نام میری مجبوری ہے غریبا دے کیڑی گھوڑا دے ایک دفعہ میرے قدمہ دے دیکھ کربلا دے غریب دیکھے تے چار سالان دی دھی دیوال کھلے ہوئیں نکے نکے ہتھ بن کے دے تیری منت کریں دیا میدان نہ گھنوائیں
जेड़ा की है तो जींदा नहीं वल्ला मेरे बाबे टुर वंजने मैं यतीम थी वंजने भावे जो जख्मी आ घोड़े तो लथे ते धी कुचाएस हा ना लैस सीने ते निंदर आ गई पियू दे सीने समण दी हेला कई शबीर हकल मारी आलिया भेन जी शबीर इलैया धी करीब आइए सीने नालों धी जुदा करके आदा खड़े ए मेरी अमान है जेड़ी शे मैं खड़ा पड़दा मैं देखे गरीब आदे मेरी अमान है करबला दा गरीब आदे सुत्ती रहवे तो जगावे नहीं जाग पोवे तो जिनते वन्ये मेरी धी को रोके नहीं सम गई धी टुर गया प्यो गरीब आए मैदान इसे गल दा जवाब दे ते वैन करा मैं तेरे कोल पुछदा माँ दी झोली तू जिक्र सुन लगे चुप करके लथे हुसैन बोलो चुप करके लथे नहीं जंग की तीस हुणे सुनिए ही ना आजान जंग की तीस आवाज आई अल्लाह अकबर अकबर दी रे नहीं मुकी रोण आले लथा हो जिबरील दा ताज आदे मेरा अल्लाह इंदे बचड़े मारे भिरा मारे मेहमान मारे इंदा रिहा कोई नहीं मेंडे दा पियां जेड़े रंगी झोसाए लड़दा पिए आदम दी नसल मुक वैसी खालक दी आवाज जिबरील सामने आले टिबे ते देख नबियां दी सफ लगी हुई है ओ सामने आले टिबे ते इंदा नाना मुहम्मद बैठे ओ कुआक आजान दे मेरे हुसैन को सजदा पिया रहे और वने तमेंडो देखे आजान द मिलना आया काले पुर के आली बीबी आई जेंदे दुनिया त पासे ते रखे हैं जेड़िया दे लहे नमाज द वेले जेड़िया दे बाबे दे जलाल दिखाए नी माँ दे दुधी ता सदके हो जावा सदके हो जावा जिंदगी हो अल्लाह तेरे बहन कबूल करे मेरे हिस्से दे आंसू आ गए इवें पढ़दा राना लड़दा वदा अकबर लह गई है अब्बास लह गई है कयामत दा वेला भज दे घोड़े तू गरीब आओ खल थई आयो मैं लाला तू थक बैठे भज दे घोड़े तू गरीब आओ खल थई मैं तेरे कोल पुछदा जो शबीर लथा कीवे मर जावा मैं सतरन पड़ा इंज लथा है जिवे नमाजी सजदे जवें ले हर कोई मरे ले गरीब आदे न मारो मेरिया भेणी नाल सैयद आदे न मारो मेरिया धीया सदके हो जा दर्जात बुलंद होवे हाफिज मुहम्मद अली खान बलोच दे ए फिक्रे ओ पढ़दे आयन एडा गरीब है नौ लखा दा मारो इक भेणा दी आई न मारो आदि आई न मारो छुड़ावण आला सदके भाई जिंदगी हो बस भाई इतना चाहना है जो आजादारा दा गिरिया हो वने इतना ही चाहना है सफर लंबा कीते हम और बहुत दूर वंजने हर आजादार दा चेहरा खड़ा दे दा लह बैठे गरीब भाईजान सैयदादा पत्ता तो घोड़े को पहले कदम ते लगे मेडिसिन खाली हो गई है अल्लाह गाए पत्ता तो लग गया सतारवें कदम ते गिए जुलझना रोवण तेरे मुकद्दर दा सतर पढ़ना जाना या मोहम्मद दी जख्मी पास अली दी दवा की चाहता है रो के आंधे किडे पियावे ना जरा जीन संभाल वो मेरा बचड़ा लेगे चादर इच जो खवाए आका मैदान करबला च सोखा ला वाह वाह जिंदगी हो उन्हां कदमा ते वापस आए तीर पत्थर ने दे लगदे पए असा पागल त नहीं जो घोड़े को चुमदे आए वफा देख सज्जे ते चक्कर खा देन जले सज्जा पासा पुर होए वत खब्बे ते चक्कर लाएन जले खब्बा पासा पुर होए अल्लाह गाए हैवान गोडी लाइए आदे चढ़ा धी वदी गुले दिए
اللہ گواہ غریب نہیں چڑھ سنگا دے میں پاس لینا میری زیل تے چڑھا غریب کوشش کیتی ہے نہیں چڑھ سنگا اللہ گواہ اماں ملہ ہے رون تیرے مقدر دے غریب رنے تے آ دے میں لہ بیٹھا میری مک گئی ہے تو والوان خے مانگا کوئے پاگ تلوار نہیں ہے تھی نہیں صدقے ہو جاواں بس بھائی آخری وائن نوکری مکمل ہو گئی لہ بیٹھے غریب آدھا بیٹھے نہ مارو میں غریب غربت دی آواز کائنات دے ذرے ذرے سنیے عرش تے جبریل سنیے میرا اللہ اے اوہ غریب بیٹا سلوین دے جنہ مدینے درزی بن کے وین ہے خالق دی آواز ہے یہ ہا جبریل وہ بچڑا مویا حسین آیو میرا اللہ اجازت دے میں حسین دی مدد کرے نا آواز ہے یہ کہیں دی مدد قبول نہیں کی دی جن ولائن انسان ولائن وینے جبریل بن کے نہیں جی میں اللہ کھا جو میں لگوائن مالک کی میں منہ خالق دی آواز ہے ٹبے کر بلا تے دیکھ نو لکی چکویت خالی نہیں جڑا میرے حسین کو نہ مرے کوئی پتھر مریں دے تیادہ بیٹھے عباس میں کلہ رہ گیا آدھے غازی میں دے چھڑا وانا واہ واہ زندگی ہوئی سونا لگ دے ماتام ختم کرا اپنی نوکری چھٹی دینا شکل عباس دی لے جا عباس دا لباس عباس وانگوں تبے کربلا تے جبریل آئے قبضے تلوار تے زخمی متھا لئی بیٹھے صبح القدس دی تسبیح جاری ہے قریب آکے دے مولا نوکر دا سلام ہوئی سیدہ دے جبریل میں بچڑا موئے دا سلام ہوئی آدے مولا ڈٹا نیوے پہچانا وے سیدہ دے میں حسین آدے میں تھوڑا نوکر عباس روانا لا جل غازی دا نام ہے زخمی تلوار تو متھا چاہے رو رو کے بیٹھا دے میرے ویر دی شکا لدہ پاک ملاک دے جلدی چھوڑ میدان متا غازی سمین اللہ لعنت اللہ علی قوم ظالمین وشی علم اللہ الہ العالمین ذکر پاک قبول فرما یہ ذکر دا ثواب سائیو محنت خرچ نظر نیاز قائم حجت دے دربار پیش ملازم حسین نو صحت عطا فرما تصور عباس نو مالک صحت عطا فرما ای ذکر دا ثواب سائیو محنت خرچ نظر نیاز لنگر تو عام جتنا کچھ ہے تمام کیتا گئے قائم حجت دے دربار پیش جو ثواب حاصل ہوئے میرے بھائیاں دے جتنے مرحومین خاندان والے ملک دے لا وارث مومنین جنہاں دا فاتحہ پڑھن والا کوئی نہیں شہداء ملت جعفریہ مالک انہاں دے نام اعمال درج فرما انہاں دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما جوار معصومین وی جگرانیت فرما انہاں دی قبراں کو روشن منور فرما تحت نگاہ وسیع و عریض فرما میرا مالک میرے بھائیاں نو وسیع رزق عطا فرما اے سلسلہ ازاداری دا انہاں دیاں نسلاں تک جاری و ساری فرما میرا مالک انہاں کو آپس اتفاق و اتحاد نصیب فرما انہاں دے گھراں تے ہزار رحمت دا نزول فرما جنہاں جنہاں حصہ لے سب دی توفیقات وچ اضافہ فرما چوڑن دی عظمت دا واسطے بیمار دی بیماری دا واسطے کوئی ماتمی بیمار ہے تو صحت عطا فرما نالین علی اصغر دا صدقہ جڑیاں جھولیاں اولاد واسطے سکدیاں نیک اولاد عطا فرما جتنے ذکر وچ حاضر ہیں یا کسے مجبوری تو چلے گئے تمام دے مرحومین دے درجات بلند فرما تمام دے شرعی حاجات پورے فرما میں جان دی والدانوں تکلیف ہے مالک مظلوم دی ساڑھے ست سالہ ضعیف ادھی دی بیماری دا واسطے صحت عطا فرما میرے بھائی دی والدہ نو صحت عطا فرما میرا مالک چوڑن دی عظمت دا واسطے زمانے تے ظلم چھا گئے حادی برحق حجت دوراں
امام منتقم دا جلدی ظہور فرما، ساکو اس قابل بناؤ امام دی زیارت تو مشرف ہو سکے، گناہگار ہیں تو کریم ہیں محتاج دعا ہیں، ساڈے خالی ہاتھ تیری بارگاہ چوں خالی نہ لوٹن، سادیاں دعائیں نو شرف قبولیت عطا فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ واقنا عذاب النار، رب ارحمہما کما ربانی صغیرا، رب زدنی علما، اللہم صلی علی محمد آل محمد وعجل فرجہم.